بالملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. انفال سے ایک آیت پڑھی ہے میں نے, خدائے بزرگ برتر نے صاحبان فکر کے لیے, ارباب شعور کے لیے سوچنے والوں کے لیے بہت بڑا سامان پوشیدہ فرمایا ہے اس چھوٹی سی آیت میں. میں ترجمہ کرتا ہوں اور سوچنا آپ کو ہے. فرمایا ہے میرے حبیب محمد احمد محمود, از یو ہی ربو کلل ملا وہی کرتے, یاد کر جب تیرا پروردگار فرشتوں کو وحی کرتا ہے. پھر سن لو, یہ جو بھی ربوں کا لل ملائکہ, جب فرشتوں کی طرف وحی ہوتی ہے کس بات کی, کہ انی معکم, اے فرشتوں اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھنا, میں تمہارے ساتھ ہوں. فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا, صاحبان ایمان کو ثابت قدم رکھنا, ان کی ڈھارس بندھاتے رہنا کہ کہیں مومن جی چھوٹا نہ کرے, اس کے دل کو سامنے آئے بڑھاوا دیتے رہنا. میں نے آیت پڑھی, میرے کچھ مہربانوں نے واہ واہ کی, کچھ نے سر ہلایا, کچھ نقش حیرت بن کے میرا چہرہ دیکھ رہے ہیں کہ غضنفر نے کیا کہا ہے, کہنا کیا چاہتا ہے. میں بابا اپنی طرف سے کچھ نہیں کہنا چاہتا, پہلے ایک اور آیت پڑھتا ہوں پھر آپ کو دعوت فکر دوں گا کہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا. سورہ شورا میں پہلی آیت کے شان نزول سن لیجیے, کیونکہ ہر زمانے میں مشرکین نے, کفار نے ہر نبی سے یہ کہا ہے کہ اگر واقعی تم اللہ کے بھیجے ہوئے ہو تو اللہ سے کہو ہمیں براہ راست بس اتنا کہہ دے کہ یہ میرے بھیجے ہوئے ہیں, پھر جو دل میں آئے منوا لو ہم سے. ہر نبی نے اس سے پوچھا, میرے نبی سے بھی جب یہ کہا گیا تو میرے نبی نے جان ویاس دیکھا, پالنے والا ان کا مطالبہ یہ ہے. فوراً سورہ شورا کی آیت اتری, ماؤ کاؤن والے بادشاہ جاگ کے ہلا لیو جہاں جہاں بھی ہو, ماؤ کاؤن والے بادشاہ نہیں یو کلے اللہ او ممبرا ہجاؤ بے او یور سلا رسول حکیم. فرمایا کبھی بھی اللہ نے آج تک کسی بشر سے براہ راست گفتگو نہیں کی. جیتے رہو زندہ رہو سلامت رہو, جو پہنچ گئے حقیقت تک سو پہنچے, جو ابھی بھی نہیں پہنچے مت گھبرائیں, انہیں بھی تنہا چھوڑنے کا پتہ نہیں رہا تھا نہیں میرا. ماں کون والے بادشاہ اللہ, بڑی بولتی ہوئی آیت اپنا ترجمہ خود کر رہی ہے. اللہ فرما رہا ہے کبھی بھی بشر سے اللہ نے براہ راست کلام نہیں کی, جب بھی بولتا ہے تین طریقوں سے, اللہ وحی یا وحی کے ذریعے, او من وراء حجاب یا پردے کے پیچھے,
بیٹھنا پڑتا ہے اور ممبر آئے حجاب یا پردے کے پیچھے گفتگو کرتا ہے اور اب جاگنا صاحبان معرفت او یرسل رسول فیوحی باذنہ ما یشاء یا رسول بھیج کر بشر سے گفتگو کرتا ہے اب مجھے پتا نہیں کہ بیمار سمجھ کے تم نے ایسا کیا ہے یا سوچوں میں کوئی بیماری تھی یہ میں نہیں فیصلہ کر سکتا کیونکہ میں عالم الغیب نہیں ہوں اللہ نے امتیاز چاہیے اور گفتگو چاہیے زیرم تین چیزیں بتائی ہیں وہ آج وہ صرف تین چیزیں اللہ وحی بشر سے بولتا ہوں یا وحی کے ذریعے اور ممبر آئے حجاب یا حجاب کے پیچھے رہ گا اور یرسل رسول یا کوئی رسول بھیج کر جب اللہ کہہ رہا ہے کہ میں بشر سے براہ راست نہیں بولتا یا رسول بھیج کے بولتا ہوں تو خبردار آئندہ میرے رسول کو یا رسول کہنا چھوڑو یا بشر کہنا چھوڑو شرط ہے
میرے سامنے کہ تین طریقے الا واحد یہ وحی، جو وحی لاتے کون ہیں؟ ہاں ہاں گھبراؤ نہیں، کوئی ٹیکس نہیں لگتا بولنے پر. ہاں وحی لاتے ہیں فرشتے، اور آج تک موسی صاحب ہمیں یہی بتایا گیا، مولوی نے بڑے چیک کر دیے ہمیں، اپنی ابا خبا میں بہت الجھایا کہ فرشتے کا محتاج ہوتا ہے ہر صاحب وحی نبی کے جب تک فرشتہ نہ آئے اس وقت تک اسے نہ اب کا پتا، نہ جب کی خبر، نہ کل کا ادراک، نہ ماضی کا شعور، نہ حال کا علم. مان لیا مولوی جی میں نے تمہارا فتویٰ کہ فرشتے لاتے ہیں وحی، وہی مقرب الہی ہے، لیکن اب اس کا کیا کروں؟ از یو ہی ربو کا الی الملائکۃ، نبیوں تک تو وحی لائے فرشتے. یہ جو اللہ کہہ رہا ہے کہ میں فرشتوں کی طرف وحی کرتا ہوں، ان کو وحی کیسے ہو؟ سب کو ہو رہی ہے، اے یو ہی رب کو فیلن ملائکہ، جب تیرے پروردگار ہے اور ملائکہ پر الف لام، چاہے تم استغراق کا بنا لو یا جنس کا، میرا کھاتا پورا ہے. تو دونوں طرف جبریل شامل ہوگا، جبریل سمیت سب کو وہی ہو رہی ہے، یعنی ماں کو میں تمہارے ساتھ ہوں، گھبراؤ نہیں. اگر تو ہوتی یہ وہ مائیت قیومیہ جو خدا کا خاصا ہے، تو پھر اللہ ہر شے کے ساتھ ہے، اور فرشتوں کو ہم سے زیادہ ادراک ہے اس بات کا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ جو خصوصیت سے کہا جا رہا ہے، اور پھر پڑھ لینا شان نزول، یہ آیت میدان بدر میں نازل ہوئی، جب فرشتوں کو لڑنے کے لیے زمین پہ اتارا گیا، فرشتوں کے دلوں کی دھڑکنیں بے ربط ہونے لگی، آواز قدرت آئی، گھبراتے کیوں ہو؟ میں تمہارے ساتھ لڑ رہا ہوں. میں نے دو یوم میں سات آسمان بنائے،
اور ہر آسمان کو اس کا امر وحی کر دیا. نہیں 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 مجھے ذرا معلوم نہیں کہ تمہارا مجمع کہاں ہے, سویا ہوا ہے یا کسی تخت ادراک میں پھٹک گیا ہے اور میرا ساتھ چھوٹ گیا. کیونکہ آیت ہے آسمان کے تخلیق کے وقت کی, جب آسمان بنے اس دن کی بات ہے, دو یوم میں آسمان بنے. فقضاهن سبع سماوات, سات آسمان, فی یوم میں دو یوم میں, واوحى فی کل سماء امرها, ابھی آسمان بن رہے ہیں, ابھی فرشتوں کا وجود نہیں, یہ آسمانوں کو وحی کس نے کی ہوگی؟
کیا کہتے آ رہے ہیں. اچھا فاؤ الاؤ اب دے ماؤ وہاں وہی کی اپنے عبد کو جو بھی کی. اور فرشتہ تو 80,000 سے دو نکال لو, 79,998 عالم پیچھے رہ گیا وہی لانے والا. یہاں جو حجاب قدرت پر سرحد ہے او ادنا پر وہی ہو رہی ہے, یہ کس نے پہنچائی نبی؟ کیونکہ پنڈی والو آپ کا مسئلہ اڑا ہوا یہی پر ہے. بس جہاں مل گیا تمہیں وہ وہی پہنچانے والا, آسمان کو بھی وہی اسی نے پہنچائی ہوگی اور فرشتوں کو بھی وہی پہنچاتا ہوگا جس نے یہاں پہنچائی. اور کچھ نہ بھی ملے, زیارت جامعہ پڑھ لینا, جتنی بھی زیارتیں ہیں آئمہ خدا کی لاتعداد زیارتیں ہیں, زیارت جامعہ کے نام سے, زیارت مطلقہ کے نام سے بہت سی, اور تمام مذہب شیعہ کے تمام علماء عالم نے بالاتفاق لکھا کہ حوض الزیارت اصحو سندن و اوثق متنا, کہ سند کے لحاظ سے صحیح ترین اور عبادت عبارت کے لحاظ سے موثق ترین زیارت زیارت جامعہ ہے. کیوں؟ یہ زیارت کسی عالم نے نہیں بنائی, تمہارے دسویں امام نے. اپنے ایک صحابی سے جب اس نے سوال کیا کہ مولا جب آپ سب کی ملا کے زیارت پڑھنا چاہے آپ کا کوئی حکمدار تو کیا پڑھے؟ طویل ترین زیارت ہے, اس پر تو کم از کم 20 اشرے پڑھے جا سکتے ہیں. میں وہ ساری کہاں پڑھنے لگا ہوں, بس ایک جملہ آپ کو سنانے لگا ہوں جو میرے مضمون سے مربوط ہے. وہاں امام فرما رہے اپنے صحابی کو کہ یہ کہا کرو آئمہ کو خطاب کر کے کہ اشہد ان جعلکم اللہ السنا اراؤدتی وطراؤجمتا لوحی. اے مولا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے آپ سب کو اپنے ارادے کی زبان بنایا ہے اور اپنی وحی کا ترجمان بنایا ہے. ارادے کی زبان اور وحی کے ترجمان, کیا مقصد کیا ہے ارادے کی زبان؟ یہ بات تو بڑی آسان تھی, یہ میری قوم کے بچے کو بھی سمجھ لینی چاہیے تھی. میں کس سے بولتا ہوں؟ آپ واہ واہ کس سے کر رہے ہیں؟ نعرے کس سے لگا رہے ہیں؟ کسی کو شاباشی دینی ہو تو کس طرح دیتے ہیں؟ کسی سے برہمی کا اظہار کرنا ہو, بیداری, ان سب کو زبان سے. وہ کیسے؟ کبھی آپ کے کسی باطنی, مثلا میرے اندر ایک باطنی غضنفر ہے, کبھی باطنی غضنفر نے لکھ کے بھیجا زبان کو کہ یہ بول. نہیں نہیں بھیجا بابا, ارادے اور زبان کا تعلق محترم اتنا ہے, یعنی میرا ارادہ ہوا کہ سورہ انفال کی آیت پڑھوں, ارادے نے زبان سے کہا نہیں, رابطہ اتنا تھا, میں نے ارادہ کیا زبان نے پڑھ دیا. ایسے ہی پڑھ رہا ہوں جیسے یہ نعرہ لگا رہے ہیں؟ نعرہ حیدری پاک زمین کے پاک حلالی, دو ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری, کائنات کے تخت پہ شاہ
ہی علی کی ہے، ریت ساری جہاں میں بسا ہی علی کی ہے، اب تم ہی بتاؤ ظفر کے خدا کدھر گیا، بس نام ہے خدا کا خدا ہی علی کی ہے۔ ایک تشریعی، ایک تکوینی۔
یعنی ایک شریعت کا سلسلہ تک تو نہیں گیا نا، اور ایک تکوین کا یعنی ہو جانے کا سلسلہ، خلق ہونا، رزق کا بٹنا، اولاد کا ملنا، شفا کا ملنا، بیماریوں کا ملنا، زندگی کا عطا ہونا وغیرہ وغیرہ، یہ تکوین ہے. نماز کا پڑھنا، روزے کا رکھنا، حج پہ جانا، صدقات کا دینا وغیرہ وغیرہ، یہ تشریح ہے. پہلی بات تکوین تھی، اور دوسری بات اللہ نے انسان سے کہا نماز پڑھو، روزہ رکھو، جاگنا حلالی ہو جہاں جہاں بھی بیٹھے ہو. اگر سمجھ کے لکھ کے گئے تو کوئی مولوی تمہیں بہکا نہیں سکے گا، انشاءاللہ میرا وعدہ ہے. اللہ نے انسان سے کہا نماز پڑھ، روزہ رکھ، حج پہ جا، یہ کر، وہ نہ کر، ساری جائیداد لکھ کر دینے کے تیار ہوں، اور غلامی زندگی پر مفت میں. قرآن میں نہ صحیح کسی کتاب میں دکھا دو، سچی میں نہ صحیح کسی جھوٹی میں دکھا دو، اپنی میں نہ صحیح کسی پرائی میں دکھا دو. کہ اللہ نے انسانوں سے خود کہا ہو کہ نماز پڑھ. بولو بولو، کبھی کہا ہے انسانوں سے اللہ نے خود کہ نماز پڑھو؟ خود کہا ہو کہ روزہ رکھو، تو پھر یہ نماز کیسے پڑھ رہے ہو تم؟ سارے کہو گے کہ علامہ تم ہو، پوچھتے مجھ سے، ہم سے ہو. بھئی ہمیں رسول نے کہا صلوا، ہم نے نماز پڑھ دی. رسول نے کہا صوموا، روزہ رکھو، ہم نے رکھ لیا. رسول نے کہا حجوا، ہم نے حج کر لیا. سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ رسول نے کہا جاہدوا، ہم لڑ پڑے. تو فیصلہ ہو گیا کہ جب وہ تشریح کا پیغام دیتا ہے، چونکہ مخلوق میں صلاحیت نہیں اس کے ساتھ بولنے کی، اس کا پیغام سمجھنے کی، تو خود نہیں بولتا، ان کے ذریعہ کہتا ہے ان سے کہو نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج پہ جاؤ. تو بے وقوف جب تکوین کی بات آتی ہے ان سے کہتا ہے کہو ہو جاؤ تو ہو جاتا ہے. یہ بھی اس کی نیابت کی بات ہے،
ان کی حقیقت اور ہے, ان کی حقیقت اس سے بھی آگے. میں اگر آپ تھکے نہ ہوں, بات آ گئی ہے میرے سامنے اتفاق سے, تو میں آپ کو سناتا چلوں. عموی خلیفہ مروان بن محمد, اس کی طرف سے یزید بن عمر بن حبیرہ والی عراق تھا, عراق کی حکومت اس کے سپرد تھی. اس یزید بن عمر بن حبیرہ کا ایک نوکر ہے, غلام ہے, جس کا نام ہے رفید. کیا نام ہے؟ رفید. یہ رفید روایت کرتا ہے کہ غضب علی ابن حبیرہ وحلف علی یقتل, کسی بات پر مجھ سے برہم ہو گیا اور حلف اٹھائے, قسم کھائے کہ میں رفید کو قتل کیے بغیر بھی چھوڑوں گا. میں نے دیکھا کہ حاکم عراق, زمین تنگ ہو گئی مجھ پر, کون بچا سکتا ہے. فوراً میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ جب ایک برہم ہو تو پھر اس کے مخالف کے ہاں پناہ لینا چاہیے. زمانہ سرکار صادق کا تھا, میں نے فوراً سوچا کہ یہ حاکم مخالف ہے رسول کے اس بیٹے کا. فہربت منہ وعزت بابی عبداللہ علیہ السلام, میں بھاگم بھاگ مدینے پہنچا, جا کے مولا کی پناہ لی, اور یقین تھا مجھے کہ کیونکہ میں ان کے مخالف کا نوکر ہوں مجھے ضرور پناہ دے دیں گے. جب میں نے یہ واقعہ اپنے ماجرا سنایا کہ ایسا ایسا وزمناک ہے, فرمایا ہم تمہیں پناہ دے دیتے لیکن ہم یہ گھٹیا الزام اپنے سر لینا نہیں چاہتے کہ جو بھی ہم سے بھاگتا ہے شیعوں کا امام اسے اپنی پناہ میں لے کر شاید بغاوت کے ارادے سے لشکر تیار کر رہا ہے. ارجے واپس جاؤ, میری طرف سے اسے اتنا کہہ دے کہ یقول لقل جاؤ فرو نصادق انی قد اجرت مولا کا رفیع, بس جا کے کہہ دینا کہ جعفر صادق کہہ رہا ہے کہ میں نے تیرے نوکر کو پناہ دی ہے, اسے کچھ نہیں کہنا. غضنفر کو حکم نہیں دیا گیا, یہ کسی موالی سے نہیں کہا گیا, جو میرے مولا کے خون کا پیاسا ہے اس حاکم عراق سے کہہ رہے ہیں کہ جا کے اسے کہو انی اجرت مولا کا, میں نے پناہ دیا تیرے غلام کو. کہتے ہیں کچھ چیز روب سے کہا مولا نے, جب میں چل تو پڑا سوچتا آیا کون سے دوست کے پاس بھیجا ہے مجھے, میرے کو تو خود ان کا مخالف ہے, وہ تو ان کے قاتل کے ہیلے ڈھونڈتا رہتا ہے. یہ تو وہی بات ہوئی کہ اسے تو مجھے ڈھونڈنا ہی نہ پڑا, لیکن کہتا ہے کوئی غیبی طاقت تھی, میں ادھر ادھر جانا چاہتا تھا, کوئی طاقت مجھے جبرن عراق کے رستے میں ڈال دیتا. ہاں دیکھنا میری طرف, خدا کے لیے چادر میں نہیں تھکنا. کہتا میں سفر کر رہا تھا, مایوس تھا, اپنی طرح سے میں نے زندگی سے ہاتھ دھو لیے تھے کہ کوئی طاقت ہے جو مجھے دائیں بائیں بھی نہیں جانے دیتی, تو شاید یہ تقدیر ہے, وہ سوچ رہا تھا شاید یہ تقدیر ہے, قضا ہے جو مجھے اپنے مقتل کی طرف کشاکشاں لیے جا رہی ہے. ٹھیک ہے بابا, اب موت سے کس کو مفر ہے, اگر ایسے ہی قتل ہونا ٹھہرا تو یہی صحیح. کہتا ہے اذا بے عربی, ایک عربی مجھے نظر آیا, دور سے اس نے دیکھا, من آنتا انی ارا وجہ مقتول, کون ہو تم, میرا علم کہتا ہے کہ تیرا چہرہ مقتول کا چہرہ ہے. پہلے کچھ شک تھا اب تو رہے سہے آسان, خطا ہو گئے میرے کہ واقعی بھی اس کا علم تو صحیح, ابھی سے کیا خبر کہ میں حاکم وقت کو مطلوب ہوں, بھاگا ہوا ہوں. میرے چہرے پہ پریشانی دیکھی, کہنے لگا آخر جی یاد آتا ذرا ہاتھ باہر نکال, ففال تو بلا تشریح میں نے ہاتھ نکالا, پالا یہ تو مقتول ہوں.
کہ میرا علم کہتا ہے یہ مقتول کا ہاتھ ہے, یعنی تو قتل ہو جائے گا. اب رجلا کا ذرا پاؤں جوتے سے نکال, فالتو میں نکالا, قال رجل مقتول, پاؤں بھی مقتول کا ہے. مجھے نہیں خبر بیگاڑ والا کون ہے اور حقائق سننے کون آیا ہے. قال ابرز جسدک, ذرا کرتا اٹھا بدن سے, ففعلت, میں نے کرتا اٹھا. قال جسد مقتول, جسم بھی مقتول کا ہے. اب باتیں بھول تو نہیں گئی, چہرہ مقتول کا ہے, ہاتھ مقتول کا ہے, پاؤں مقتول کا ہے, جسم مقتول کا ہے. کہتا ہے میری روح فنا ہوتی چلی جا رہی ہے. اچانک اس نے کہا اخرج لسانک, ذرا زبان نکال. کہتا میں نے زبان کو نکالا, فوراً سجدے میں گر پڑا. میں کہا اے مجھے لا پاؤ صدقہ, جہاں جی چاہے چلا جا, کوئی تیرا بال بھی کیا نہیں کر سکتا. کیوں؟ کہتا میرا علم بتاتا ان فی لسان کا رسالت لو اتے تو بہل جبال رواسی لن قادر کا. کہتا تیری زبان پر مجھے ایک ایسا پیغام نظر آ رہا ہے کہ اگر تو نے پہاڑوں کو بھی دے دیا تو تیرے سجدے میں گر جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا کہہ رہے ہیں.
ہر ایک نے نعرہ لگایا. فرمایا کچھ بدبخت جو ٹھہرے, ہر توقع مجھ پر جب آپ کر بیٹھے خلو چھوڑ دو. یہ توقع تھی. اور عالم کی قسم کچھ لوگ آئیں گے, فرق یہ ہے مفتی صاحب کی جو پہلے والے ہیں ان میں سارے جاہل ہوں گے. یہ جو پہلے آئے ہیں نا, جنہیں مولا نے کہا کہ ساری آس مجھ سے مانگ لی تھی, چلو چھوڑ دو, یہ سب جاہل ہوں گے. اب جو بعد میں آنے والے ہیں یہ جاہل نہیں ہوں گے, بڑے بڑے نام ہوں گے ان میں, علم کے بڑے بڑے جوہادری ہوں گے. مولا شدائد محشر سے بچائیے, قیامت کی گرمی سے بچائیے, پیاس سے امان دیجیے, فرشتوں کی جھڑکیوں سے چھڑائیے. مولا منہ موڑ کے کہیں گے کبھی زندگی میں تم نے ہمیں کسی لائق سمجھا تھا؟ ساری زندگی تو تم ہمارے بارے میں یہی کہتے رہے گے نہ ہم اللہ نقدر اعلی شعر, ہم کسی شے پہ بھی قادر نہیں ہے. جب ہم قادر ہیں ہی نہیں تو کر کیا سکے تمہارے دوزخ نصیب مرحب و انتر کے ساتھ ہیں, دوزخ نصیب مرحب و انتر کے ساتھ ہیں, کمبر مزاج آج بھی حیدر کے ساتھ ہیں, گھر پہ سجا دیا ہے اسی واسطے علم, لوگوں کو علم ہو کہ یہ کس گھر کے ساتھ ہیں. بھائی نے روبائی پڑی, میں ذرا اس کی مبتت کو اور جلانا دے دوں. میرے طرف دیکھنا ابو بصیر بیٹھا ہے سرکار ششوں کے سامنے, کہ مولا ایک غم مجھے کھلائے دے رہا ہے, کھلتا جا رہا ہوں ایک غم میں. کون سا غم؟ لحاظ المحشر وشدت الحساب وغضب الرب, قیامت کے دہشت سے غضب الہی سے محشر کی سختیوں سے بہت ڈر ہے, کہیں جہنم نہ چلا جاؤں. مولانا فرمایا میرے ایک نانا کی حدیث ہے, وہ سن لے پھر جو جی میں آئے سوچتا رہے. اذا کان یوم القیامت ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف تمہارا اپنا کم از کم 1000 سے زیادہ کتاب میں اگر میں یہ حدیث نہ دکھا سکوں میری زبان چوراہے میں کھڑا کر کے کاٹ لینا. 1000 سے زیادہ کتاب میں جی. اب لفظ ایک ہے اس میں محبوب شاہ جی, میں اس کا ترجمہ کرنے میں تو مجبور ہوں, مجبوری ہوگی جائے گا میری کہ میں وہی ترجمہ کروں. آگے تمہارا مجمع جانے, ان کا اپنا ظرف جانے. پھر میں اذا کان یوم القیامت ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بے حجزت ربنا ونحن آخذین بے حجزت رسول اللہ وشیتنا آخذین بے حجزتنا حل ترا اینا بلغتا. فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا ایک قطار بنے گی, ہمارا نانا اللہ کو یہاں سے پکڑے گا. نانا کو یہاں سے پکڑیں گے اور ہمارے شیعہ ہمیں یہاں سے پکڑیں گے. سوچا ہے کہاں پہنچو گے؟ امام نے اس سے کسی اور حقیقت کو مراد
ناز لیا. فرمایا تم نے دیکھا کہ کہاں پہنچے ہو آئے ابو بصیر، یا پہلے ناتوانی سے جھول رہا تھا، اچانک جست لگائی اور تین دفعہ دخلنا ہوا رب الکعبہ، دخلنا ہوا رب الکعبہ، دخلنا ہوا رب الکعبہ. رب کعبہ کی قسم ہم جنت پہنچ گئے، میں ظاہر ہے یہ قطار کہاں جائے گی اور تو سوچا نہیں جا سکتا. بس دوستو سمیٹ لیا میں نے اپنے بیان کو. یہ جو خدا کی رسالتیں ہیں، نماز پڑھ، روزہ رکھ، حج کر، خمس دے، زکات عطا کر، یہ بھی ان کی طرف سے. ہو جا مر جا یہ بھی ان کی زبان سے. جاگو جاگو جو جنت کی سیر کرنا چاہتے ہو. میں نے پہلے دیکھا میں ایک جملہ بولا تھا کہ یہ بھی چونکہ نیابت کا اظہار ہے، ورنہ ان کی حقیقت ہو جا سے بہت اونچی ہے. کیونکہ اگر ان کی اپنی حقیقت ہو جا ہوتی تو پھر حسن نے دربار شام میں شامی حرامی سے کہا ہوتا کہ عورت ہو جا. کہا نہیں، کہا تو صرف اتنا کہ عورت ہو کے مردوں کے مجمع آتے ہوئے شرم نہ آئی. ان تقعدی بین الرجال، کہ تمہیں مردوں کے بجمے میں آتے ہوئے شرم نہیں آئی. ایک وقت میں ہو جا کہتے ہیں اس کی نیابت کے لیے. ہاں دیکھیں بابا، ہر منصب کا اپنا اپنا امتیاز شاہی تقاضا ہے. میں نے ایک وقت میں علی کو دیکھا رسول کی جوتیاں کاٹتے ہوئے، ایک وقت میں دیکھا پاپوش سمیت یہاں چڑھتے ہوئے، ایک وقت میں نبی کو آگے چلتے دیکھا، علی کو پیچھے پیچھے ہاتھ باندھ کے انا عبد من عبید محمد، انا عبد من عبید محمد، انا عبد من عبید محمد. ایک دفعہ یہ درد کرتے دیکھا خیبر میں رسول کو رکاب پکڑتے دیکھا، علی کو اترتے دیکھا. سرشاروں کو یہ بتا دینا کہ جہاں جوتی گاٹتا ہوں، جہاں پیچھے چلتا ہوں، تب میں اس کا نائب ہوتا ہوں، جب رکاب پکڑواتا ہوں تب میں اس کا نائب ہوتا ہوں. رسول اللہ کو یہاں سے پکڑے گا. علی نے مولانا مادی کو آج مجھ نے پوچھا ہے کہ رسول کہاں سے پکڑیں گے. مجھے تو ایک اور فکر نے آج تک شکر میں ڈالا ہوا ہے. ہاں غدیر خم کے رسول نے فرمایا تھا ان علی بایعنی وبایعت اللہ. فرمایا علی نے بیعت کی ہے میری، میں نے بیعت کی ہے اللہ کی. بس میں تشریح نہیں کرتا اس بات کی. کبھی اس کا نائب ہوتا ہے، کبھی اس کا. یہ نیابت ہے اور ان 14 کی حقیقت اس سے بھی آگے ہے. جن کی نیابت کے اثرات سمجھ میں نہیں آتے،
اللہ جانے ان کے اسرار کیسے سمجھ لیں. درود پڑھ لو مل کر بابا. بس اتنا کرنا کہ میدان حشر میں اس یقین کے ساتھ اتر جانا کہ ان کی ولا میں تو کوئی ملاوٹ نہیں کی تم نے. بس مولا تمہاری عبادت قبول فرمائے. اتنا بخدا توقع نہیں تھی مجھے پڑھنے کی جتنا میں پڑھ گیا. بات چونکہ میدان محشر کی چل نکلی ہے اسی حوالے سے دو جملے کہہ کر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ تاریخ ستم کا کوئی گوشہ ایسا نہیں جو میری قوم کے سوگواروں سے چھپا ہوا ہو. اور اس واسطے بھی کیونکہ جتنی نئی سے نئی روایت پڑھی جائے اس کا نفس مضمون رونے والے کے لیے نیا نہیں ہوتا. کیونکہ یہ بھی سرکار ششم کا فرمودہ ہے کہ جب ہمارے شیعوں کے دل خلق کیے اللہ نے تو ہر دل میں ذرہ بھر خاک کے کربلا کو بھی شامل کیا. فرمایا اسی لیے مومن کا رونے سے رشتہ ہے. بس تو میں وقت یاد دلاؤں گا پرسے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لینا اور اس ایمان اور یقین کے ساتھ بیٹھا کرو کہ میری ماں بہنوں میں کہیں نہ کہیں دونوں ماں بیٹیاں موجود ہیں اور جب کہیں دل پہ زیادہ چوٹ لگے تو پرسہ ان کو دیا کرو جو پرسے کے وارث ہیں مالک ہیں. ازل سے شب حشر تک کی مخلوق جمع ہوگی بننے والوں. جانتے ہو ہزاروں مرتبہ علماء سے وائلین سے اس اخیر سے بھی سنا ایک آواز پیدا ہوگی یا اہل محشر غضوا ابصارکم. اے محشر والو پردہ کرو پردہ کرو. کیوں؟ رسول کی بیٹی کو گزرنا ہے. اور عظمت اللہ میں نے کتابوں میں دیکھا ساری خدائی پردہ کر لے گی میرے رسول کھڑے رہیں گے. آواز قدرت آئے گی میرے حبیب ہم آج سمے تو منا دی گئے میرے حبیب تو نے ندا نہیں سنی بننے والے سنی پردہ کیوں نہیں کیا. پروردگارا کہیں باپ بیٹی کا پردہ ہوا میرے حبیب تیرا کیا خیال ہے کہ آج تیری بیٹی آ رہی ہے میدان پہ آج علی کی زوجہ ہونے کے حوالے سے آ رہی ہے پروردگارا کس حوالے سے آ رہی ہے. فرمایا آج خون شبیر کی مدعیہ بن کر حسین کے قتل کا کیس لڑنے کے لیے آ رہی ہے اور میرے محبوب جس رنگ میں آ رہی ہے جس انداز سے آ رہی ہے برداشت نہیں کر پاؤ گے کلیجہ منہ کو آئے گا. پردہ کر لو. رسول منہ پھیر لیں گے تھک نہ گئے ہو تو سن لینا آپ کس رنگ میں رہیے بلا تشبیہ خیبر شکن کا ابن ملجم حرامی کی ضربت سے کٹا ہوا امامہ دائیں ہتھیلی پر اسی کندھے پر حسن کا زہر آلود کرتا. اللہ اکبر. بائیں کندھے پر سلطان کربلا کا تار تار پیرہن. اللہ اکبر. اس قدر تار تار کے جس کے تار شمار سے باہر ہے. بلا تشبیہ بائیں ہاتھ کی انگلی کے ساتھ ساتھ ایک چار سال کی بچی. حالانکہ یہ روایت سینکڑوں دفعہ زندگی میں پڑھی ہوگی لیکن بیگم آج تک یہ جملہ میں نے کبھی نہیں کہا. آج بھی ڈرتے ڈرتے پورا جملہ نہیں بس اشارتاً کہہ کے گزر جاؤں گا جس کے ہاں گوشت کا دل ہے اس کے لیے کیونکہ ڈر ہے کہ اگر میں نے کتاب والے جملے کہہ دیے تو جگر پھٹ جائے گا. حسین کا کرتا بلا تشبیہ بائیں کندھے پر بائیں ہاتھ کی انگلی سے چار سال کی ایک بچی جس کے دونوں ہاتھ یہاں ہیں.
اللہ اکبر الحمد للہ زمین حشر زلزلے میں ہے, عرش کے نیچے پہنچے گی. بس تمہارے تصور سے پہلے سمجھ لینا ہے مجھے. تمام پیراہم یہ سارے سامان اتارے گی. بی بی کے پیچھے ایک شہید کھڑا ہے جس نے اپنا سر ہتھیلی پہ اٹھایا ہوا ہے. سامان رکھ کے بلا تشبیہ ایک ہاتھ عرش کے پائے میں ڈالے گی, جھنجھوڑے گی, اے رحم الحاکمین, اے عادل العادلین, نہ تجھ سے بڑا کوئی عادل, نہ تجھ سے برتر کوئی حاکم. مدعی بن کے آئی ہوں میں, جانتی ہوں تو مجھ سے بڑا عالم ہے, بہتر جانتا ہے ساری مخلوق میں. ان کی صفوں میں کہیں نہ کہیں شبر کمینہ موجود ہے. پروردگارا میں نے دو سوال کرنے ہیں شمر سے, مجھے پہلے سوالوں کے جواب چاہیے. مقدمے کی کاروائی بعد میں پڑھاؤں گی. عرش کو زلزلہ آئے گا پنڈی والوں, اب آگے قدرت آگے بطول خود کیوں نہیں پوچھ لیتی. پالنے والے دو مجبوریاں ہیں, ایک تو میں تدبیر کی مالک ہوں, ایک تو میں پردہ دار ہوں. اور پھر پروردگارہ کس ماں کا دل چاہتا ہے کہ اپنے بیٹے کے قاتل سے گفتگو کرے؟ میں کس طرح اپنے شبیر کے قاتل سے کلام کروں؟ میں تجھ سے سوال کروں کہ تو مجھے جواب لے کے دے. آواز قدرت ہے کہ بطول دونوں سوال ایک ساتھ نہ کرنا ورنہ میرا عرش گر جائے گا. رک رک کے فاصلے سے سوال کر, بتا پہلا سوال کیا ہے. رونے آئے ہو تو میری طرف دیکھنا, بلا تشبیہ جھک کے جھپٹ کے چار سالہ بچی کو بازو سے پکڑ کے بلند کرے گی, کہے گی پالنے والے میری سکینہ کے رخسار کے داغ دیکھ لے. اور پھر پوچھ شمر سے کہ میری بچی کا قصور کیا تھا, جرم کیا تھا میری سکینہ کا جو کربلا سے شام تک تماشے مارے. ایسے تو کوئی کسی بے وارث کے بھی تماشے نہیں مارتا جیسے اس کمینہ نے میری سکینہ کو تماشے مارے. یقیناً وہاں عہدیدار بھی تو کھڑے ہوں گے نا, تم لوگ بھی تو موجود ہوں گے. کتابیں کہتی ہیں ایسے شور اٹھے گا ماتم کا کہ میدان قیامت امام باڑا بن جائے گا. بڑی مشکل سے فرشتے چپ کرائیں گے رونے والوں کو. پھر آواز قدرت آئے گی بطول دوسرا سوال کا. اب معاف کر دینا مجھے مجبور ہوں کہنے پر. آواز قدرت آئے گی دوسرا سوال کیا ہے. ماننے والے زمانے میں ایک بات پھیلی اور پھیلتی ہی چلی گئی, تحقیق کسی نے نہ کی. کون سی بطول؟ یہی کہ حسین کو 13 ضربوں سے مارا گیا. جس نے بھی سوال کیا 13 ضربوں سے کیوں مارا گیا, کہنے والوں نے کہا قاتل کا خنجر کند تھا, قاتل کا خنجر کند تھا. پالنے والے میں موقع کی گواہ ہوں, خنجر کند نہیں تھا. تو مجھ سے بھی زیادہ بہتر جانتا ہے کہ قاتل کا خنجر کند نہیں تھا, بڑا تیز تھا, لیکن 13 ضربے بھی چلی ہیں. چلی کیوں ہیں؟ اس نے تو مارنا تھا دشمن جان کے, لیکن میں نے تو چکیاں پیس پیس کے پالا تھا. میں تو ایک بال جھوٹ جاتا تو سارا دن رودا کرتی. میں کیسے برداشت کرتی کہ یہ ذبح کرتا رہے اور میں دیکھتی رہوں یہ میرے حسین کے گلے پہ خنجر رکھتا, کبھی میں گلے پہ کلائی رکھ دیتی, یہ خنجر رکھتا کبھی میں دوسرا بازو رکھ دیتی, یہ گلے پہ خنجر رکھتا میں حسین کے گلے پہ گلا رکھ لیتی. پالنے والے تجھے ثبوت چاہیے, لے میں تطہیر کی چادر سر سے اتار رہی ہوں, میرے گلے پہ شمر کے خنجر کی ضربوں کے نشان دے. اس نے فقط حسین کو نہیں نبی کی بیٹی کو ساتھ مارا. ہماری
جو بیمار ہیں شفا اکرام لاتا آپ دعا کریں بیمار کربلا کا سب کا والا اس حقیر کو شفا اکرام جو دعا ہے اور تو فیل محمد والے محمد رائے تم مرام تک مشاہ اور بغدگارہ ہماری لاکھوں لوگوں کی دعا ہے ہمارے وارث کا جب اللهم قل لولي كم زوجت بن حسن صلوات عليه وعلى والده في حال الساعات وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار ولي محافظ ومعيد مناصر ومدليل معيد حتى تسكنه وارد فتوى ونتمتعه في الرغيلة يا رب محمد وعلى محمد حيث الفرج من كفائمهم ربنا تقبل منا وإنك أنت السميع العليم.